अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ITV न्यूज़ में हूं आपका मेज़बान अरकम शेख। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं अम्बोर से आगे राड़ू के मुकाम पर। यहाँ पर हम मौजूद हैं अल्तावा वाटर रेस्क्यू के अंदर। आज यहाँ आपको यहाँ के सारे मनाज़िर भी दिखाएंगे और यहाँ आपकी बातचीत करवाएंगे ऐसे लोगों से जो अपनी जान पर खेलकर मुश्किल हालात में हम लोगों की जान बचाते हैं। जब हम कुछ ऐसा करते हैं या कुदरती आफात जब आती हैं उसमें ये लोग हमारी मदद करते हैं। आज इनसे बातचीत करेंगे कि अपनी जान को किस तरह से ये हथेली पर रख कर हम लोगों की मदद करते हैं और किस तरह से ये जो है वो लोगों की जान बचाते हैं। और ये बात भी आपको बताएंगे कि अभी तक मुजफ्फराबाद के अंदर कितने ऐसे वाक़यात हुए जिनमें इन लोगों ने जो है वो ऐसे लोगों की जान बचाई, या फिर तमाम ऐसी जो आफतें या ऐसी कोई सूरत हाल हुई जिस पे हम लोगों को जो है वो मुश्किलात पेश आई हैं, उसमें इन लोगों ने किस तरह से जो है वो हेल्प की। तो आइए चलते हैं, यहाँ के जो कंट्रोलर हैं उनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे कि किस तरह से मुश्किल हालात में ये लोग मदद करते हैं और यहाँ किस तरह से इनके कितने ट्रेनर्स हैं और कितने लोग जो है वो इस रेस्क्यू वाटर रेस्क्यू कैसे हैं। तो आइए हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, इस वक्त हम वाटर रेस्क्यू के अंदर मौजूद है, अल्तावा वाटर रेस्क्यू सेंटर के अंदर मौजूद हैं। ये आपको मैं कुछ चीज़ें दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हैं, हमारा कैमरा आपको दिखाएगा कि ये वो चीज़ें हैं जो मुश्किल हालात में इन चीज़ों को यूज़ करके ये कश्ती आपको नज़र आ रही है। मेरे ख्याल से ट्यूब है, इसके अंदर बैठ कर जान बचाई जाती है। ये आप देख सकते हैं कि इन्होंने इसको रेडी किया हुआ है और कोई भी ऐसा अगर हो हादसा या इन लोगों को इन्फॉर्मेशन मिले कि पीछे से किसी ने अगर दरिया में छलांग मारी है या किसी ने खुदकुशी करने की कोशिश की है तो यहाँ तक अगर वो पहुँचे तो यहाँ उसकी जान बचाई जा सकती है। यहाँ पर आए आपको बाकी चीज़ें भी दिखाते हैं कि यहाँ क्या क्या चीज़ें हैं। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है FIF के इंचार्ज और अल्तावा वाटर रेस्क्यू के इंचार्ज गुलामुल्लाह आज़ाद साहब और पूरी टीम इनकी जो है यहाँ हमारे साथ मौजूद है। हम इनसे बातचीत करेंगे इस आज के प्रोग्राम के हवाले से और जितने भी ऑपरेशन यहाँ होते हैं उसके हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो ये बताइए कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। सर, एक स्पेशल एपिसोड के बारे में हमने सोचा था कि आप लोगों के साथ कुछ वक्त बिताएं, आप लोगों के साथ बातचीत करें, क्योंकि आप लोगों की एक ऐसी टीम है जो इस वक्त यहाँ पे इंसानियत की खिदमत कर रही है। और मुजफ्फराबाद के अंदर वाहिद मैं ये समझता हूँ कि आपका एक ऐसा इदारा है FIF कि जो हर मुश्किल वक्त में फ़ौरन जो है वो वहाँ पहुँच जाते हैं और किसी भी किस्म की कोई भी ऐसा कोई भी हादसा हो और आप लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश होती है कि आप जो है वो उस जगह को क्लियर करें, वहाँ लोगों की मदद करें। सर, इस सारे प्रोसेस में कितनी टीम है आपकी इसमें आपके साथ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम जो काम यहाँ कर रहे हैं उसमें यह है कि हमारा पूरा यहाँ जो सिस्टम है, इसमें जो यहाँ लड़के हैं हमारे पास वो 12 के करीब हैं जो डाइवर हैं और वो उनकी जो तरबियत है और जो उनके पास हुनर है वो यहाँ किसी के पास नहीं है, क्योंकि ये एक तजर्बाकार टीम है जो पानी के हादसात पर मुकम्मल अबूर रखती है, पानी के अंदर की सिचुएशन का जायज़ा लेना, और जब कोई हादसा होता है पेश आता है तो हमें जो मुतल्लकीन जो मुतलका महकमे 15 हो गया या दूसरे ज़िम्मेदारान वो हमसे रब्ता करते हैं तो हम अपनी टीम को फ़ौरन रवाना करते हैं उस मतलूबा जगह पर। तो ये लोग जाकर मौसम चाहे जैसा भी हो, ठंडा हो गर्म हो, उसमें ये पानी में काम करते हैं, ठीक है, और पूरी भरपूर तरीके से अपनी पेशा वराना खिदमत जो ये यहाँ सर अंजाम दे रहे हैं। तो उसमें इन लोगों ने अपना काम पूरी ईमानदारी से करते हैं और पूरी कोशिश के बाद इनको अल्लाह कामयाबी देता है, या दूसरी सूरत में भी ये लोगों के साथ मुकम्मल राब्ते में रहते हैं और जब तक किसी का मसला हल ना हो तब तक ये चैन से नहीं बैठते। अच्छा सर, एक बात और पूछूंगा कि अक्सर देखा जाता है कि जब कुछ ऐसे हादसे होते हैं कि लोग अपनी जान दे देते हैं, पानी में अक्सर ऐसे वाक़यात होते हैं, किसी जगह से छलांग लगा दी किसी ने, कुछ ज़हनी टेंशन, क्योंकि आजकल दौर ऐसा है कि हर बंदा टेंशन के अंदर है। तो सर, किस हद तक उम्मीद होती है कि एक इंसान अगर ऐसी हरकत करता है, क्योंकि ख़ुदकुशी तो हराम है, ऐसी हरकत जब वो करता है तो उसको बचाने के अंदर या उसके बचने के कितनी फ़ीसद चांसेस होते हैं, कितना टाइम ऐसा होता है कि जिस टाइम में आप वहाँ पहुँच जाएँ और उतने टाइम के अंदर उसको बचा सकें आप? देखें, जो पानी का मामला है 15 से 20 मिनट तक अगर हमारा ड्राइवर वहाँ मुतासरा आदमी तक पहुँच जाए तो उसके ज़िंदा बचने के चांसेस मौजूद होते हैं। लेकिन अक्सर यहाँ देखा गया है कि इस पानी का करंट बहाव बहुत तेज़ है और उस वजह से जब कोई बंदा इसके अंदर जाता है तो ये पानी उसको
पूरे प्रेशर के साथ पत्थर के अंदर मारता है और जिससे वो जो है वो ज़ख्मी होने के साथ ही बेहोशी में और उसके बाद मौत के मुंह में चला जाता है। ये पानी टाइम नहीं देता। कोई खुशकिस्मत ही होगा जो इस पानी से बच जाता है। और ऐसा भी हुआ है कि एक दफ़ा इधर एक आदमी ने खुदकुशी की, पानी ने उठा के उसको किनारे पे फेंक दिया। वो खातून थी ये नीलम होटल के पास। तो इस तरह से बाकी जो है कि ये जो पानी है ये बचने का मौका बिल्कुल नहीं देता और इससे जितनी दूरी बनाए रखे बंदा उतना बेहतर है। ये जो किनारों पे लोग जाते हैं इनसे भी मेरी ये गुजारिश होगी कि ये जितनी दूरी बनाए रखें इस पानी से बेहतर है, क्योंकि ये पानी बचने का मौका बिल्कुल नहीं देता। अच्छा सर, जैसे रेस्क्यू 1122 है, हमारी जो हुकूमत है, गवर्नमेंट है, उसका इदारा है, तो उनका जो एक नंबर है जैसे 1122, ठीक है, तो उन लोगों को इन्फॉर्म किया जाता है। क्या उन लोगों की भी को भी कभी आपकी ज़रूरत पड़ती है या एक साथ मिल के कभी काम करने का मौका ऐसा मिला कि मिल बैठ के आप लोगों को काम करना पड़े? देखिए जी, यहाँ पर वज़ीर आज़म ने पिछले साल दौरा किया और उन्होंने ये जॉइंट हमें रखा कि आप लोग मिल के इस फील्ड में काम करें। तो जहाँ भी हमारी ज़रूरत पड़ती है 1122 के ज़िम्मेदार हमसे रब्ता करते हैं। 1122 के ज़िम्मेदार ही नहीं, SDMA वाले, स्टेट डिज़ास्टर मैनेजमेंट वाले भी रब्ता करते हैं और DC साहबान जिनके इलाके में ये वाक़या होता है। ये पिछले दिनों इसी तरह अब्बासपुर में एक वाक़या हुआ, 2 बच्चे डूब गए, तो वहाँ के ज़िम्मेदार मसूदुर रहमान साहब, DC साहब, उन्होंने फ़ोन किया, हमने यहाँ से टीम रवाना की और आधे घंटे के ऑपरेशन के बाद वो लाशें मिल गई और वो रसा के हवाले की और उसके बाद टीम वापस आ गई। तो इस तरह ये नहीं है कि यहाँ ये टीम पूरे इस इलाके में काम कर रही है और मानसरा KPK के अंदर भी इसकी ज़रूरत जब वो महसूस करते हैं तो वहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन या इधर की एडमिनिस्ट्रेशन से रब्ता करती है और ये फिर लोग हमें वहाँ भेजते हैं। हमारा स्टेट डिज़ास्टर मैनेजमेंट वालों के साथ हम मिलकर चल रहे हैं, 1122 वालों भाइयों के साथ भी मिलकर चल रहे हैं, वो भी हमारे भाई हैं। असल मकसद है इंसानियत की खिदमत, वो हमने पूरा करना है, वो जिस तरह से भी हो, जिधर से भी हो। 1122 वाले भाई हमसे जब रब्ता करते हैं तो हम वहाँ पहुँचते हैं और जब हमें 1122 वाले भाइयों की ज़रूरत पड़ती है तो हम उनसे रब्ता करते हैं कि भाई यहाँ तशरीफ़ लें। तो ये मिल कर ये काम कर रहे हैं SDMA के साथ और 1122 के साथ। और जब एडमिनिस्ट्रेशन को ज़रूरत पड़ती है, वो हमें कहीं हुक्म करती है तो हम वहाँ जाते हैं। चीफ सेक्रेटरी साहब ने पिछले साल हमें 1-2 ऑपरेशन पर भेजा गया। तो ये टीम यानी कि खिदमत खल्क के हवाले से ये नहीं है कि इसको कोई अवार्ड चाहिए, नहीं, हम तो इंसानियत की खिदमत को अपना फरीज़ा समझ के ये काम कर रहे हैं। अच्छा सर, मैंने देखा वहाँ से यहाँ आते वक्त मुझे ये जगह थोड़ी सी दूर लग गई, मतलब सिटी के अंदर से। अगर एक हादसा होता है वहाँ पे, कोई इंसान फ़र्ज़ करे किसी जगह पे अगर कोई छलांग लगाता है या कोई ऐसी हरकत करता है तो कोशिश ये होती है हमेशा कि आप लोगों की कि उसे ज़िंदा निकाला जाए। तो वहाँ से यहाँ जब वो इन्फॉर्म करते हैं आपको, मुश्किलात आपको नहीं पेश आती सर? इतना दूर जाना पड़ता है आपको, तो ऐसा अगर कुछ हो जाए आपके लिए कि आपका ऑफिस वहाँ मुंतकिल या ऐसा कोई आपकी ब्रांच ऑफिस सिटी के अंदर भी खोली जाए, तो उसके बारे में क्या कहेंगे सर आप? ब्रांच ऑफिस खोलने के हवाले से तो बात समझ में आती है। बाकी ये जो पानी का मामलात हैं इसमें डाइविंग का शोबा है, ठीक है। डाइविंग मतलब पानी के अंदर बंदा चला गया, ठीक है। अब मैंने पहले भी अर्ज़ किया है कि ये पानी मौका कम ही देता है किसी को ज़िंदा रहने का। हाँ, ज़िंदा लोग भी निकाले हैं, लेकिन वो जब किसी सेंटर में फंस जाएं या पानी की किसी ऐसी मुश्किल जगह पर फंस जाएं जहाँ पहुँचना मुश्किल हो, तो वहाँ फिर ऐसी सिचुएशन बनती है कि बंदे को फ़ौरन पहुँचना चाहिए। तो इसके लिए सब ऑफिस के लिए हम भी कोशिश कर रहे हैं। तो और दूसरी बात है कि इस हवाले से हमने मुख्तलिफ़ जगह सेलेक्ट करके गवर्नमेंट को भी मुतला किया। तो इसमें वज़ीर आज़म साहब से भी मिल के बैठे कि जी हमें पटीका के मुकाम पर ये जो नीलम है इसका जो हेड क्वार्टर 8 मकाम वहाँ, और उसके अलावा हटियाँ बाला, यहाँ हमें ऐसी जगह दी जाए जो सरकारी जगह हो, खालसा सरकार हो, तो ताकि वहाँ भी इस तरह के हम रेस्क्यू सेंटर बनाकर मकामी मुतासरीन जो भी हों उनकी हम फ़ौरन मदद करें। और जब यहाँ से टीम जाएगी तो वो काफ़ी वक्त गुज़र चुका होता है और पानी वो उस लाश को कहीं और ले जा चुका होता है।
تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں وہاں موقع دیا جائے. اس سے پہلے بھی یہ اللہ کا شکر ہے کہ ہم ہٹیاں بالا میں 3 بندے، 2 ایک دفعہ اور ایک دوسرے آپریشن میں ہم نے زندہ ریکور کیے. یعنی یہاں سے جا کر وہ اس طرح تھا کہ وہ لوگ دریا کے سینٹر میں پھنس گئے تھے لکڑیاں پکڑتے ہوئے. تو اس کے علاوہ جو مناہل نالہ ہے نعمان پورہ باغ میں، وہاں ہم نے 7 بندوں کو زندہ ریکور کیا. 7 بندوں کو یہاں سے جا کر، وہاں ہمارے دوسرے دوست بھی لگے ہوئے تھے کہ اس میں یہاں سے باغ 2-2.5-3 گھنٹے کا سفر طے جی کرنے کے بعد 2-2.5-3 گھنٹے کا سفر طے کرنے کے بعد ہم وہاں پہنچے. اور اس کے علاوہ وہاں شہری دفاع 1122 آرمی والے بھائی سب لوگ موجود تھے. ٹھیک ہے. اور ہمیں جب یہاں سے کال کیا گیا ایڈمنسٹریشن کی طرف سے، ڈی سی صاحب کی طرف سے، تو ہم نے یہاں سے اپنی ٹیم کو روانہ کیا اور اللہ نے انہیں کامیابی دی. تو اس طرح ہم نے زندہ لوگوں کو بھی نکالا ہے. ابھی ادھر سیاح رخ کرتے ہیں نیلم کی طرف، تو ان لوگوں کی گائیڈ لائن کے لیے کچھ بھی نہیں ہے یہاں. ابھی 3 سیاح ابھی ریسنٹ 3 سیاح ڈوب گئے. اب ان کو نکالنے کے لیے ہم نے یہاں سے ٹیم روانہ کی. اس میں ہمیں ڈی سی 8 مقام نے کال کی کیانی صاحب نے کہ آپ اپنی ٹیم کو روانہ کریں. تو کیانی صاحب کی کال پر ہم نے یہاں سے ٹیم کو روانہ کیا اور وہاں سے 3 سیاحوں میں سے 2 کی ڈیڈ باڈیاں یہاں سے بندے جب وہاں پہنچے ٹیم انہوں نے ریکور کی، ریکور کر کے ورثاء کے حوالے کی. سب سے بڑا مسئلہ ایک تو مقامی اور دوسرا جو پاکستان سے لوگ آتے ہیں، وہ جو پاکستان سے لوگ آتے ہیں ان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے. سیاح جب یہاں ڈوبتا ہے تو ان کے لیے یہاں ٹھہرنا، ان کے جو باقی لوگ ہیں وہ کافی پریشانی کا شکار ہوتے ہیں. تو ان کو سہولت دینے کے لیے پھر ہم نے یہاں محکمہ جنگلات کے دوستوں سے بات کی کہ وہ اگر کوئی لکڑی کے تابوت وغیرہ ہمیں مہیا کر دیا کریں تاکہ جو یہاں سے باہر کے لوگ ہیں ہم ان کی میت کو اچھے طریقے سے ان کے علاقے میں پہنچا سکیں. تو اس میں ان سے بھی سچی بات ہے تعاون کی ضرورت ہے. اپنی گورنمنٹ سے جو وزیر اعظم ہیں یا ہمارے یہاں چودھری لطیف اکبر صاحب ہیں وزیر خزانہ صاحب، ان سے بھی ہماری یہ گزارش ہے کہ اگر ہمارے ان مشکلات میں ہم اپنے وسائل کی حد تک تو کام کر رہے ہیں، اگر ہمیں مزید وسائل مہیا کرتی ہے گورنمنٹ تو ہم یہ سہولت بہتر انداز میں ان تک لوگوں تک متاثرین تک پہنچا سکتے ہیں. اگر یہ سچویشن ہم بہتر کرتے ہیں تو یہاں سیفٹی کے حوالے سے یعنی وہ چیزیں جو لوگوں کو فائدہ دے سکتی ہیں، جگہ جگہ پر جہاں لوگ دریا کے قریب جاتے ہیں وہاں سائن بورڈ ہونے چاہیے، لوگوں کو انسٹرکشنز دینی چاہیے. اور اس کے علاوہ یہ جو ہمارا انٹری پوائنٹ ہے کوہالہ اور برار کوٹ، یہاں سائن بورڈ لگے ہونے چاہیے کہ جو سیاح آتے ہیں، جو اس علاقے میں لوگ نئے آتے ہیں، کہ وہ ڈرائیونگ کس طرح کریں، وہ پانی سے کتنا دوری بنا کے رکھیں تاکہ وہ حادثات سے بچ سکیں. تو یہ جو سچویشن ہے اس میں ہمیں سچی بات ہے کہ ان دوستوں کے تعاون کی ضرورت ہے. سر آپ سے ایک آخری سوال پوچھنا چاہوں گا میں کہ سر اس سال یا پچھلے سال آپ کے پاس تو ویسے شیڈول ہوتا ہوگا سارا کہ کیا تعداد ہوتی ہے، اس سال آپ کچھ بتائیں گے کتنے لوگوں کو آپ نے زندہ نکالا، کتنے لوگوں کو ریکور، کتنی ڈیڈ باڈیز، کچھ اس طرح سے تاکہ ہمارے ناظرین کو بھی پتہ چل سکے. دیکھیں جی، ہم نے پچھلے سال کی بات کرتے ہیں پہلے کہ ہم نے 44 آپریشن کیے، اس میں سے 15 جو افراد ہیں ان کو ہم نے زندہ ریکور کیا. ان میں مین وہ نعمان پورہ کا جو نالہ مناہل ہے اس میں، اور 24 زخمی جو ہم نے لے کے گئے، اور 7 ڈیڈ باڈیاں جو ہم نے ایٹ سپاٹ جا کے جہاں لوگ ڈوبے تھے ان کے رشتہ دار لوگ ہجوم اکٹھا تھا تو ان کو نکالا اور ورثاء کے حوالے کیا. اور اس کے علاوہ ایک گاڑی وہ ہمارے یہاں قریب ہی گر گئی تھی تو اس کو ہم نے نکالا. تو اس سال جو ہے وہ تقریباً 32 آپریشن ہم نے کیے، اس میں 14 لاشیں جو ہیں وہ نکال کے، یہ 4 لاشیں تو ہم نے یہ 1 ہفتہ پہلے دی ہیں لوگوں کو نکال کے. معاملہ یہ ہے کہ اتنا زیادہ حادثات ہونے کے باوجود اویئرنیس کی اتنی کمی ہے کہ یہ لوگ پھر اسی بہاؤ میں جاتے ہیں، اسی طرح اس دریا کے قریب اتنا اندر چلے جاتے ہیں. لوگوں کو آپ اگر ایک میسیج دیں کہ آپ لوگوں کو اس پانی کا ہم لوگوں سے زیادہ بہتر پتہ ہے.
کوئی میسیج ان لوگوں کے لیے تاکہ اس طرح کے حادثات کم سے کم ان لوگوں کو پتہ چلے اور کم ہو سکے ہمارے ناظرین کی طرف سے؟ دیکھیں جی، اس پانی کی اندر کی سچویشن کا صبح و شام بدلتا ہے. اگر صبح ایک علاقے میں بجری پڑی ہے، نیچے پتھر ہیں، تو وہ شام تک دریا لے جائے گا. وہاں صبح اتنا گہرا کھڈا ہوگا کہ وہاں بندہ جا کے پھنس جائے گا. ایک تو یہ اپنی سچویشن جو ہے دریا وہ تبدیل کرتا ہے. تو سچویشن کو صاف ظاہر ہے پامپنے کے لیے ایک تجربے کی ضرورت ہے جو دریا کے قریب جانے والوں کے پاس نہیں ہوتا. دوسرا یہ ہے کہ ایک بندہ ڈوب گیا ہے تو اس کو بچانے کے چکر میں دوسرا بھی چلا جاتا ہے. تو برائے مہربانی اگر آپ کچھ نہیں کر سکے تو آپ کنارے پہ ٹھہر کے اس کے لیے کچھ کریں. جب آپ خود سیو ہوں گے تو اگلے کی مدد کریں گے. اگر آپ نے بھی وہیں چھلانگ مار دی جہاں پہلے والا ڈوب رہا ہے تو نہ وہ بچے گا اور نہ آپ بچیں گے. اسی طرح یہ تینوں سے آگے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ایک ڈوبا پیچھے دوسرا پھر تیسرا. ٹھیک ہے، اسی طرح نصر اللہ شجیع صاحب کا ہمارے پاس بہت بڑی مثال ہے. وہ کراچی کے رہنے والے تھے. ایک طالب علم جو وہ ڈوب گیا نالے کے اندر، یہ گڑی حبیب اللہ کے پاس بالا کوٹ والی سائڈ پہ. تو وہ جب ڈوبا تو شجیع صاحب ان کو بچانے کے لیے کہ یہ میرے حالانکہ ان کے جذبے کو ہم سلام کرتے ہیں، ان کا جذبہ بالکل ٹھیک، لیکن جب آپ خود سیو ہوں گے تو اگلے کی مدد کریں گے. ٹھیک ہے، انہوں نے اس کو بچانے کی بھرپور کوشش کی اور اسی جگہ گئے جہاں وہ بچہ ڈوب رہا تھا. وہ تو ڈوب رہا تھا تو وہ بھی وہیں چلے گئے. جب آپ کے پاس تجربہ نہیں ہے، تیراکی نہیں آتی، کسی کو آپ بچا نہیں سکتے، تو برائے مہربانی پانی سے برائے مہربانی اس وقت اس چیز کی ضرورت ہے کہ آپ اس بندے کی مدد کریں. وہ تو اس جگہ پہ ڈوب رہا ہے، آپ خود جب وہاں پہنچیں گے تو صاف ظاہر ہے آپ بھی ڈوب جائیں گے. ٹھیک ہے، تو آپ اپنے آپ کو سیف کریں اور اس بندے کی مدد کرنے کی کنارے پہ ٹھہر کے کوشش کریں. باقی یہ جو چیزیں ہیں یہ تجربے سے آتی ہیں. اس طرح پانی سے کھیلنا اور اتنا قریب چلے جانا، اتنا اندر چلے جانا کہ وہ لہریں آپ کو بہا کے لے جائیں، تو یہ صرف تکلیف دہ امر جو باقی جو پسماندگان ہوتے ہیں جو پیچھے رہ جاتے ہیں ان کے لیے بڑی تکلیف دہ ہوتا ہے کہ جب ان کے پیاروں کی لاشیں 15 دن، مہینہ، 2 مہینے نہیں ملتی تو ان کے لیے یہ عذاب سے کم نہیں ہوتا. اتنی تکلیف ہوتی ہے. جب ہم لوگوں کے جذبات ادھر سنتے ہیں، ان کی تکلیف کو دیکھتے ہیں تو سچی بات ہے ہم بھی افسردہ ہو جاتے ہیں، ہماری پوری ٹیم افسردہ ہو جاتی ہے. اور پھر ہمیں جو جذبہ ہے، جو مشنری جذبہ ہے، اس کے تحت ہمارے جو لڑکے ہیں وہ کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے، نہ ٹھنڈے پانی کی پرواہ کرتے ہیں، نہ کسی اور چیز کی پرواہ کرتے ہیں، نہ موسم کی پرواہ کرتے ہیں. وہ ان کو سامنے یہی ہوتا ہے کہ ہم نے ان لوگوں کی مدد کرنی ہے اور وہ کرتے ہیں اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ کامیابی دیتا ہے. تو اس طرح اس دفعہ ہم نے 14 لوگوں کی ڈیڈ باڈی ریکور کر کے لوگوں تک یعنی کہ ان کے ورثاء کو دی ہیں. اور اس میں 32 آپریشن اس دفعہ ہے، 44 آپریشن پچھلے سال جو تھے وہ کیے. تو اب جو آگے ہے تو ہم لوگوں سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ پانی سے ذرا دوری بنائے رکھیں، تو اس میں ان کی بہتری اور جان کی سلامتی ہے. ناظرین، آپ نے سنی گفتگو، اور میں آپ کو ایک بات خود بتاتا چلوں کہ بہت ساری معلومات ان سے ہمیں ملی. ہمارے یہاں آنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ ہمیں ایسی معلومات ملیں کہ جن سے ہم بچ سکیں. اور میں آپ کو ایک بات خود بھی بتاتا چلوں کہ یہ ہمارا پانی جو ہے اس کی واقعی میں ایسی بات ہے کہ کچھ بھی اس کی سمجھ نہیں آتی. آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ کم سے کم اس سے دور رہیں. اور وہ لوگ جو دریا کے قریب لکڑیاں پکڑتے ہیں اکثر اس موسم میں یا برسات کے موسم میں، تو کم از کم اس سے دور رہیں تاکہ اپنی جان آپ کی خود بچا سکے، خود بچ سکے. کیونکہ دوسرا جو آپ کی جان بچانے کے لیے پانی میں جب جاتا ہے اسے خود نہیں پتہ ہوتا کہ کیا وہ خود بھی بچے گا یا نہیں. تو یہاں چلتے ہیں، کچھ اور لوگوں سے بھی بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد نعمان صاحب. نعمان صاحب کیسے ہیں آپ؟ خیریت ہے؟ اچھا سر، جب آپ پانی کے اندر اترتے ہیں، ٹھیک ہے، تو کیسا فیل کرتے ہیں آپ؟ کیونکہ کسی کی جان بچانی ہوتی ہے آپ نے، تو پانی کے اندر کی صورتحال ہم سے زیادہ شاید بہتر آپ جانتے ہیں سر. دیکھیں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں جو ہے نا، سب سے پہلے یہ ہے کہ جب بھی پانی میں آپ جاتے ہیں تو ہر بار نیا تجربہ ملتا ہے آپ کو. آپ پانی میں جاتے ہیں، مختلف جگہ ہوتی ہیں، کئی جگہ پہ اچانک آپ چلتے چلتے نیچے گر جاتے ہیں کہ نا گہرا کھڈا آ جاتا ہے. کئی جگہ پہ ایسا ہوتا ہے کہ ریت ہوتی ہے وہ بھر جاتی ہے، آپ کو بہت مشکل ہوتی ہے. تو مختلف جگہ دیکھیے کہ نا، ایک واقعہ ایسا ہوا کہ میں ایک بار گیا ان کے پانی کے اندر، تو جیسے نیچے اترا تھوڑا سا آگے گیا تو پتھر تھے جو دو طرف سے، ان کے بیچ میں پھنس گیا کہ نا، بہت مشکل سے پھنس گیا کہ نا، جیسے کہ نکل نہیں سکتا جیسے.
تو میں نے سمجھا آج میرا آخری دن ہے کہ میں اس کے بعد ان کے نا مشکل اب باہر آؤں. تو باہر سے بھی میں نے مدد ان سے کہا کہ رسی کھینچیں, 2 بار اشارہ کیا. ہمارا ایک کوڈ ورڈ ہوتے ہیں کہ رسی کھینچ کے ہم ان کے نا بتاتے ہیں, اگر 1 بار کھینچیں تو صحیح ہے, 2 بار کھینچیں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کے نا نیچے ٹینشن کوئی گڑبڑ ہے تو اوپر بلائیں مجھے. تو میں نے کوشش کی بہت ان کے نا باہر نکلنے کی, لیکن اللہ تعالیٰ نے مدد کی ان کے نا. پھر میں کافی دیر اندر آتی تھی بھی میری نکل گئی تھی جس سے ان کے نا سانس لیتا ہے. تو میں نے بڑی مشکل سے اپنے آپ کو سنبھالا. اس کے بعد پھر میں باہر واپس آیا. تو واپس آ کے نکلا تو چوٹیں بہت سارے لگی تھی کیونکہ پانی گھماتا ہے نیچے, پتھر کے نیچے سے اس نے مجھے نکالا اور ایسی جگہ پھنسا دیا کہ میں واپس نہیں نکل سکتا تھا اس جگہ سے. بہت کلوز جگہ تھی وہ. تو اس حوالے سے میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ احتیاط کرنی چاہیے آپ لوگوں کو. جب بھی کوئی ٹورسٹ ادھر آتے ہیں تو ان کو چاہیے پہلے کوئی اپنے پاس ٹیوب, کوئی ان کے نا رنگ ہونا چاہیے, پانی میں اترنے سے پہلے کوئی ایسی ٹیوب رکھنی چاہیے ان کو, ٹیوب رکھنی چاہیے. یہاں پھر جیکٹ جو ہوتی ہے جی یہاں پھر کوئی ایسی کرے کہ رسی رکھ لیں آپ. ان کے نہیں کر سکتے زیادہ آپ ان کے نا فوڈ, ان کے نا آپ کو پتہ ہے, اب نہیں پتہ آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے تو رسی لے لیں, کوئی رسہ ایسا جس کے ساتھ آپ باندھ کے آرام سے اس کو اپنے ساتھ باندھ رکھیں. یا پھر کوئی بوتل لے لیں چھوٹی سی, اس سے بھی ان کے کام چل جائے گا. آپ ان کے اپنے جسم کے ساتھ اس کو باندھ لیں سینے کے ساتھ تاکہ آپ کو مشکل نہ ہو, آپ اوپر ہی رہیں اور بچ سکیں اس چیز سے, نہ کہ آپ نیچے جا سکیں اپنے ان کے نا ہوش گم ہو جاتا ہے. پھر ان کے نا بندہ کہتا ہے کہ بس میں جا رہا ہوں نیچے تو نہیں مل پاؤں گا, کوئی میری مدد کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا. تو اس حوالے سے بندے کو چاہیے کہ بچ کے رہے. پہلی بات ہے آپ پانی کے قریب ہی نہیں جاؤ. بالکل. دوسری بات یہ کہ جس کو چاہیے جو جا سکتا ہے, جن کا شوق ہے, تو وہ ان چیز کی احتیاط کریں, اپنی ساری سیفٹی چیزیں ساتھ رکھیں پہلے تو, کیونکہ ہمارا یہ وہ پانی تو ہے نہیں ہے. لیکن آپ کو بھی میں ایک بات پھر بتاتا چلوں کہ ہمارا یہ وہ پانی نہیں کہ آپ سمندر کے قریب کھڑے, آپ پانی میں جائیں گے تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا. آپ صرف اگر 2 قدم بھی آگے جائیں گے تو آپ کو یہ نہیں پتہ ہوگا کہ یہ پانی ہے کتنا گہرا. ناظرین یہ وہ ہمارے ہیرو ہیں جو اپنی جان کو جو ہے وہ خطرے میں ڈال کے ہم لوگوں کی جان بچاتے ہیں ہمیشہ. اور کبھی بھی ان لوگوں نے, کیونکہ ان کی اپنی بھی ایک فیملی ہے, ایک اپنا بھی ان کے پیچھے ان کے اپنے بھی ہیں جن کو ہر وقت یہ فکر ہوتی ہے کہ ہمارے بچے نے, ہماری اولاد نے صرف اور صرف انسانیت کی خدمت کرنی ہے. میری جو ہے وہ یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی زندگی جو ان کی عمر جو ہے وہ لمبی کرے تاکہ اس طرح سے یہ ہمیشہ جو ہے انسانیت کے لیے کام کرتے ہیں. ناظرین آپ نے آج کا ایپیسوڈ دیکھا, یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا. ہمارے اس پروگرام کا مقصد یہی تھا کہ آپ لوگوں تک یہ بات پہنچائیں اور ان ٹورسٹ تک یہ بات پہنچائیں جو پاکستان سے یہاں آتے ہیں. اکثر یہاں کی خوبصورتی کو دیکھ کر, یہاں کے اس بہتے پانی کو دیکھ کر وہ بہت خوش ہوتے ہیں. انہیں یہ پتہ نہیں ہوتا کہ پانی کتنا گہرا ہے, یہ پانی کتنا خطرناک ہے, کس طریقے سے یہ آپ کی جان بھی لے سکتا ہے. تو میری آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ جب بھی یہاں آئیں پوری تیاری کر کے آئے تاکہ آپ کی پکنک جو ہے وہ آپ کے لیے مصیبت نہ بنے. انشاءاللہ دوبارہ پھر ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک آپ رکھیے اپنا خیال, ہمیں دیجیے اجازت. خدا حافظ.